اڑان پیپر ہے نا یہ دیکھیے یہاں پر یہ بریک ہے، یہاں سے پرانا ہے، پرانا لگا ہے اس میں۔ دیکھیے یہ نیا قسم کے انسولیٹر ہیں جو ان میں فٹ نہیں آتے ہیں، ان والے پولوں میں فٹ نہیں آتے ہیں، یہ فالتو کے لائے گئے ہیں، ان کے پاس یہاں پر سامان بھی نہیں ہے۔ فضل حسین صاحب، ذرا بتائیں ہمیں کہ یہ حادثہ کس وقت پیش آیا اور کیسے وہاں پر کیا ہوا تھا؟ تقریباً 8:20 پر یہ حادثہ ہوا۔ تو جب پول میں آگ لگی اوپر انسولیٹر میں، تو ہم نے بار بار ہلا کیا، کوئی نہیں سن رہا تھا۔ پھر پرویز کچلو صاحب نیچے تھے، انہوں نے پھر سنا، تو انہوں نے ان کو فون کیا بجلی والوں کو، پھر انہوں نے تار کاٹی، پیچھے سے بجلی باندھ کی، تو اس کی وجہ سے تب تک کھچر یہاں ڈیتھ ہو گئی۔ کیا کسی بجلی محکمہ نے آپ کو بتایا کہ آپ کو معاوضہ ملے گا؟ کچھ نہیں بولا، جی بول رہا تھا میں آؤں گا بات کریں گے، ابھی تک تو ابھی اس نے فون کیا، کہیں بولتا میں نہیں آ سکتا ہوں، میں روکا جی کہیں کراڑا میں کچھ، تو پہنچا ہی نہیں یہاں، تو ابھی پولیس چوکی جانا پڑا۔ تو اس وقت بجلی محکمہ کے کون سے افسران یہاں پر آئے ہیں؟ کچھ نہیں، یہی لائن مین ہیں، فور مین ہیں، یہی ہیں، باقی کوئی نہیں آ رہا۔ تو اب آپ کیا چاہتے ہیں اس کاروائی کے؟ تو یہی چاہتے ہیں انصاف ہونا چاہے، غریبوں پر انصاف ہونا چاہے۔ پہلے بھی ایک دو بار، تین بار یہاں یہ تار گری، نقصان ہوتا رہا، تو بجلی والے پہلے ادھر عبدالواحد ہے، اس کی کھچر بھی مار گئی بجلی کے کارن، تو پھر بولنے لگے یہ لائن مین وغیرہ، فور مین بولتے ہیں نہیں جی یہ بجلی سے نہیں مری، اپنے موت سے مر گئی، یہی ناٹک لگاتے ہیں، اچھے ڈھنگ سے غریبوں کی سنوائی نہیں ہے۔ شکریہ۔